السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے خوشیوں بھری زندگی گزار رہے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم دے۔ آج آپ کی خدمت میں حاضری ہوئی ہے ایسی دو عبادتوں کو لے کر جو آپ کی زندگی میں تبدیلی لا سکتی ہے۔ آپ دو عبادتوں کو اگر لازم پکڑ لیں اور ان پر دوام اختیار کر لیں اور ان کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں تو میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی زندگی کے اندر حیران کن تبدیلی آ سکتی ہے۔ وہ دو عادتیں کیا ہیں؟ نمبر ایک استغفار، اور نمبر دو صبح اور شام کے اذکار، جو احادیث کے اندر موجود ہیں، جن کا ہمارے بزرگوں نے، ہمارے اکابر اور علماء نے کتابوں کے اندر تذکرہ کیا ہے۔ اگر ان دو عبادتوں کو لازم پکڑ لیں تو آپ کی زندگی میں چار چاند لگ سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری زندگی کی آدھی مشکلات اور ہماری زندگی کی آدھی پریشانیاں تو ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہیں، نافرمانیوں کی وجہ سے ہیں۔ اگر ہم استغفار کریں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے گناہ معاف ہو جائیں گے اور آدھی پریشانیاں اور مشکلات ختم ہو جائیں گے، اور آدھی پریشانیاں شیطان، حسد، جلن، نظر بد، ان وجہوں سے ہماری زندگی کے اندر آ جاتی ہیں۔ تو اگر ہم صبح و شام کے اذکار کو لازم پکڑ لیں، اور صبح و شام کے اذکار ایسے ہیں کہ اگر انسان ان پر غور کرے اور توجہ دے ان کے ترجمے میں، تو ان میں نظر بد سے بچنے کی دعا بھی ہے، حسد سے بچنے کی دعا بھی ہے، شیطانی وساوس اور شیطانی خطرات سے بچنے کے اعمال بھی ہیں۔ تو اگر ہم صبح اور شام کے اذکار کو بھی لازم پکڑ لیں تو آدھی مشکلات بھی ختم ہو جائیں گی۔ اس طریقے سے ہماری زندگی کے اندر جو پریشانیاں ہیں، جو مشکلات ہیں، وہ سب کی سب دور ہو جائیں گی۔ تو آپ ان دو عبادتوں کو لازم پکڑیے اور ضرور کیجئے، نمبر ایک استغفار، نمبر دو صبح اور شام کے اذکار۔ فقط والسلام۔